آنکھوں کے تارے علی اصغر آگ لگی ہے خیموں میں ہائے آگ لگی ہے خیموں میں اے میرے پیارے علی اصغر ماں کہتی تھی جلتے ہوئے جھولے سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر نکالا سینے پہ لگا جس گھڑی بیٹا تیرے نظام عاشق تیرے دیکھ کے بولا سر اکبر بچے کا بتا دے اس نے تو بلایا نہیں ماں بھی مجھے کہہ کر تپکتا رہا بیٹا رومال بھی باندھانا گیا تیرے گلے جس تیر سے ناکے کو گراتے ہیں زمین پر وہ تیر لگا ننے سے حلقوم پہ آ کر ارے تم خون اگلتے رہے بابا سے لپٹ کر دل میں کھڑی ہے تیری خواہش
شکایت نہیں کرنا میری جا کر سینہ پر ہے